मैंने सुनी जिसका साथ में आपने मैं अपना साथ आपका दूंगा और इतवार है यकीन किसी को भी कहीं नहीं जाना होगा और मुझे तो जाना ही नहीं कहीं तो लिहाजा खुल के बात करूंगा आपके साथ इंशाल्लाह मेरे भाई ने मुझे फोन दिया है अभी जो यहाँ मौजूद थे ریاض علی شاہ صاحب کو جو حکم دیا ہے ان کے لیے دعا کیجیے کہ شاہزاد کے کون ہیں مولا حسین ان کو جلد از جلد ان کا روزگار ملے سرکار مختلف انداز سے کچھ باتیں کروں گا آپ سے سب سے پہلے بات شروع کروں گا پروردگار کی بارگاہ سے کہ ہم اس سال میں اپنی کیسے ریکارڈ کرائی ہے اس کا ایک مرتبہ جو بھی مجھے آپ کی بارگاہ میں آپ کی سماعت کو حاضر کروں گا میرا بھائی اس کا ہی ہم اس وقت موجود ہے اس نے چار قصے اس میں پیشوائی کی ہے میں اس سے کہوں گا کہ وہ آئے اسٹیج پہ آ کے اور چار قصے اس کے شروع کرے تو میں کلام آپ کی خدمت پیش کروں گا درود پڑھیے مل کے محمد و آل محمد آل محمد باب آل بلند تک سلامات تو سب جانتا ہے
میرے مختار تو سب جانتا ہے تو سب جانتا ہے میرے مختار میرے مختار تو سب جانتا ہے تو سب جانتا ہے فراتِ حاضر میں ایک شعر پیش کرتا ہوں آپ سب کی علم ہے کراچی کے حالات اداروں پہ کیا گزر رہی ہے آپ سب جانتے ہیں شعر پیش کر رہا ہوں تقدیر کرتے ہیں عزاداروں کو چھپ جاتے ہیں تقدیر کرتے ہیں عزاداروں کو چھپ جاتے ہیں بے خبر ہے یہ جفادار تو سب جانتا کیا کہنے کیا کہنے آپ جی مجھے شہر کیا کہنے تو سب جانتا ہے تو سب جانتا ہے اور لوگ مجبور ہوئے آج تقیے کے لیے لوگ مجبور ہوئے آج تقیے کے لیے کیوں ہے مشکل میں عزادار تو سب جانتا ہے میرے مالک میرے مختار تو سب جانتا ہے اور یہ شعر آپ کے مزاج کا پیش کرتا ہوں حدیث کا بانی ایسا کے ذہن میں شعر پیش کرتا ہوں بھینکر دشمن حیدر پہ فلک سے پتھر غدیر سب کے ذہنوں میں ہوگی ہے نا بھینکر دشمن حیدر پہ فلک سے پتھر بھینکر دشمن حیدر پہ فلک سے پتھر کر دیا تو نے یہ اظہار تو سب جانتا ہے میرے مختار تو سب جانتا ہے تو سب جانتا ہے واسطہ دیتا ہے اولاد نبی کا یاسر واسطہ دیتا ہے اولاد نبی کا یاسر کر مدد میری مددگار تو سب جانتا ہے تو سب جانتا ہے میرے مالک میرے مختار تو سب جانتا ہے تو سب جانتا ہے